بسم الله الرحمن الرحیم ویورز، آج ہم اسرائیل کا فلسطین کے اوپر مظالم کے بارے میں بات کرتے ہیں جو میڈیا نے آپ سے پوشیدہ رکھے ہیں۔ میں مخاطب ہوں آپ سے قیام ٹی وی اسٹوڈیو کراچی سے، اور آپ کو تازہ ترین احوال کے بارے میں اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اس سے پہلے آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو فلسطین کے بارے میں تمام تر معلومات وقت بوقت پہنچتی رہے۔ تو 3 دن پہلے اگر آپ کو یاد ہو، حماس نے جو مقبوضہ علاقے تھے اسرائیل نے جن پہ قبضہ کیا تھا، 1948 میں جب اسرائیل قیام میں آیا تھا، اس کے بعد جب عرب کے ساتھ جھگڑے شروع ہو گئے تھے، تو ان اوقات میں جو اسرائیل نے فلسطینیوں کے کچھ علاقوں پر قبضہ کر دیا تھا اور اس نے یہودیوں کو آباد کر دیا، اور اس سے پہلے اقوام متحدہ کا قرارداد موجود تھا جس کی مخالفت کی تھی، اور اس کے لیے مختلف قرارداد بھی پیش ہوئے تھے۔ تو اس کے باوجود جب اسرائیل نے اپنے مظالم نہیں روکے، تو مجبوراً حماس نے ان پر 70 سالہ مظالم کا بدلہ لینے کے لیے اپنے مقبوضہ علاقوں پر جوابی حملہ کیا، اور مختلف جو میڈیاز ہے خصوصاً جو انگلش امریکنز میڈیا وغیرہ ہے، وہ کوشش کر رہے ہیں اسرائیل کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے، اور ہمارے میڈیا انجانے میں فلسطین کو ہیرو ثابت کرنے کے چکر میں وہ مظالم ہو رہے ہیں غزہ میں جو نہایت دردناک ہے، اموات ہو رہی ہے بھوک سے، اور لگاتار 3 دن سے حملے اور بمباری ہو رہی ہے، اور بچے بھوک اور پیاس سے فوت ہو رہے ہیں، اور لوگوں کی خوراک وغیرہ بند کر دیا ہے۔ میں آپ کو نقشہ اگر آپ دیکھ سکتے ہو تو ہم میرے بیک سائڈ پہ نقشے کا تصویر لگا ہوا ہے۔ غزہ میں جو یہ تمام ترسیلات اسرائیل کے راستے سے آتے ہیں جو 3 دنوں سے اسرائیل نے بند کیے ہیں، جس کی وجہ سے غزہ میں قلت ہے، جو نہایت چھوٹا سا ایک علاقہ ہے اگر آپ دیکھ سکو میپ پہ، تو اس کے لیے تمام تر زندگی ان کے لیے جہنم بنا دی۔ اور اس تسلسل میں میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ مسئلہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، اور اس کی تاریخ شروع ہوتی ہے جب اقوام متحدہ نے یہودیوں کو آباد کیا فلسطین، عرب کے زمین فلسطین پر، اور پھر اقوام متحدہ نے قرارداد پاس کیا جس میں فلسطین کو کچھ حصہ فلسطین کو دیا، اور کچھ حصہ جو فلسطین کا یہودیوں کو دیا، ان کو آباد کیا، اور اس بیت المقدس جو مسجد ہے مسلمانوں کا تیسرا بڑا مقدس مسجد ہے، اس کو اقوام متحدہ نے اپنے قبضے میں لیا، جس کا بھی اسرائیل جو عرب نے اس وقت اس کی مخالفت کی اور قبول نہ کیا، اسرائیل نے اس پر قبضہ کیا، اور اس وقت سے مظالم دائے جا رہے ہیں فلسطینیوں پر، اور کھلم کھلا کچھ ممالک نے جو ہے اسرائیل کا ساتھ دیا ہے، اور ان مظالم کو پس پشت ڈال کر جو اسرائیل کر رہے ہیں، یا اسرائیل فلسطینیوں پر اور غزہ کے مسلمانوں پر مظالم کر رہے ہیں، اس کو پس پشت ڈال کر امریکہ نے کھلم کھلا جو ہے اسرائیل کا ساتھ دیا ہے، اور انڈیا بھی اس کے ساتھ ہے، اور اسی طرح کے چند یورپی ممالک ہے، اقوام متحدہ نے بھی اپنا میٹنگ بلایا ہوا ہے، اور جنگ بیڑا بھی بھیج دیا ہے، اور اسرائیل کی مدد کے لیے اسرائیل کو مظلوم بنا کر پیش کیا جا رہا ہے، حالانکہ ہرگز اس طرح نہیں ہے۔ غزہ پر لگاتار 3 دن سے بمباریاں ہو رہی ہے، اور لوگ بچے بوڑھے اسکول مسجد کچھ بھی محفوظ نہیں ہے، مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے۔ اس وقت مسلم امہ کا متحد ہونے کا وقت ہے، یک آواز ہونے کا وقت ہے، اور مسلمان حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ جس طرح امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اسی طرح ہم کہاں پہ کھڑے، ہمیں کھلم کھلا فلسطین کا حمایت کرنا چاہیے جو ہم نہیں کر رہے، اور ہمارے عوام سے میری اپیل بھی یہ ہے کہ حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ نے مطالبہ کیا ہے تمام امت مسلمہ سے، وہ جمعے کے دن ریلیاں نکالے تمام دنیا میں، تو آپ لوگ جہاں بھی دیکھے بلا تفریق کلمے کی بنیاد پر
متحد ہو کر ذمے میں ریلیاں نکالے، اس سے اسرائیل کی ایک قسم کی حوصلہ شکنی ہو جائے گی اور حماس کی حوصلہ افزائی ہو جائے گی. اور آپ ہمارے ساتھ اسی طرح کنیکٹ رہے، ہم آپ کو تسلسل کے ساتھ معلومات فراہم کرنے والے ہیں. ہم نے ریسرچ ٹیم بنائی ہے، تحقیق کر رہے ہیں، تو اسی کے مطابق جو صاف شفاف معلومات ہے آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اور اسی طرح تاریخ کے حوالے سے فلسطین کا تاریخ بھی آپ کو بتائیں گے، اور اس کے پس منظر میں جو معاملات ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے. آپ پیام ٹی وی دیکھتے رہیے اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ہم معلومات پہنچا سکیں.